السلام علیکم. آپ نے جب بھی کسی فائٹر پائلٹ کو دیکھا ہوگا تو آپ کے ذہن میں یہ سوال ضرور آیا ہوگا کہ یہ گرین سوٹ کیوں پہنتے ہیں. واٹ از جی سوٹ؟ جی سوٹ از اے گریویٹیشن سوٹ جو کہ فائٹر پائلٹ کو اینٹی گریویٹیشن افیکٹ پرووائڈ کرتا ہے. اسپیس ایسٹرونٹ اور فائٹر پائلٹ جی سوٹ کو استعمال کرتے ہیں. جی سوٹ ورلڈ وائڈ فائٹر پائلٹس استعمال کرتے ہیں. جب فائٹر پائلٹس کافی اونچائی پر ہوتے ہیں تو ان کا خون ان کے دماغ تک صحیح سرکولیٹ نہیں کرتا جس کی وجہ سے وہ بے ہوش ہو جاتے ہیں. 1917 میں جب ورلڈ وار اپنے عروج پر تھی تو اس طرح کے کافی واقعات پیش آئے جس کی وجہ سے کافی پائلٹس کو اپنی جان سے ہاتھ دھونا پڑا. 1940 میں فرینک کاٹن نے یہ سوٹ فائٹر پائلٹ کے بلڈ پریشر کو کنٹرول میں رکھتا ہے. جب فائٹر پائلٹس کافی اونچائی پر ہوتے ہیں تو ان کا خون گریویٹی کی وجہ سے ان کے اینکلز میں جمع ہوتا ہے. یہ سوٹ اپنی سافٹ کی وجہ سے بلڈ پریشر کو نارمل رکھتا ہے. جس سوٹ کا نارمل ویٹ 3 سے 4 کلو ہوتا ہے. And it is very helpful for the fighter pilots and space astronauts. Please like and subscribe our channel.